हमने किरण का घराना की पढ़ाई की थी और इसके सवाल किए थे। आज हम आगे के सवाल करेंगे। किताब का सवाल नंबर 8 देखें। कौन क्या कर रहा है? जुमले पढ़ें। पहला जुमला क्या है? अब्बू जान अखबार पढ़ रहे हैं। दूसरा जुमला पढ़ें। बच्चे कहानी सुन रहे हैं। तीसरा जुमला क्या है? दादा जान चाय पी रहे हैं। बिल्कुल सही। तस्वीर देखें और बताएं कि इन जुमलों में किन किन कामों का जिक्र हो रहा है। तो पहला जुमला है अब्बू जान अखबार पढ़ रहे हैं। तो तस्वीर में हमें अब्बू जान अखबार पढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। ये हैं अब्बू जान जो अखबार पढ़ रहे हैं। क्या काम कर रहे हैं? अखबार पढ़ रहे हैं। बच्चे कहानी सुन रहे हैं। यहाँ देखें, ये बच्चे दादी अम्मा से, दादी जान से बैठकर कहानी सुन रहे हैं। और तीसरा जुमला है दादा जान चाय पी रहे हैं। दादा जान कहाँ बैठे हैं? ये बैठे हैं और उनके सामने चाय पड़ी है। तो वो क्या काम कर रहे हैं? वो चाय पी रहे हैं। यहाँ हमें तीनों जुमलों में एक काम करता हुआ बताया जा रहा है। पहला जुमला है पढ़ रहे। तो यहाँ पढ़ना एक काम है। दूसरे जुमले में कहानी सुन रहे हैं, बच्चे कहानी सुन रहे हैं। तो सुनना एक काम है। दादा जान चाय पी रहे हैं। तो चाय पीना एक काम है। अब आप इस तस्वीर को देखें। दादी जान क्या कर रही हैं? बच्चे तो कहानी सुन रहे हैं ना, और दादी जान कहानी सुना रही हैं। सुनाना एक काम है। वो क्या काम कर रही हैं? वो कहानी सुना रही हैं। और बच्चे क्या कर रहे हैं? कहानी सुन रहे हैं। दोनों एक एक काम कर रहे हैं। दादी जान सुना रही हैं और बच्चे कहानी सुन रहे हैं। अब आपने भी कुछ ऐसे जुमले सोचने हैं जिनमें आप कोई काम कर रहे हो। जैसे आप अभी मुझे सुन रहे हैं, आप पढ़ाई कर रहे हैं और आप बैठे हैं अपने जमात के कमरे में। तो इस तरह के और भी बहुत से काम आप कर रहे होते हैं। अब हम बढ़ते हैं सवाल नंबर 9 की तरफ। सवाल नंबर 9 है, दी हुई इबारत को दुरुस्त तलफ़ुज़ और रवानी से पढ़ें। नीचे कुछ जुमले लिखे हैं, एक इबारत है। आपने इस इबारत को पढ़ना है। तो अपनी किताब पर उंगली रखें और पढ़ना शुरू करें। मेरे घर में 2 कमरे हैं। एक गुसल खाना और एक बावर्ची खाना है। बिल्कुल सही। अब आगे पढ़ें। मेहमानों के लिए बैठक भी है। इस लफ्ज़ को कैसे पढ़ेंगे? बैठक। मैं घर की सफाई का ख्याल रखता हूँ। मुझे अपना घर बहुत प्यारा लगता है। बिल्कुल सही। यहाँ हमने एक लफ्ज़ पढ़ा है बैठक। बैठक का मतलब होता है जो हम अपने
گھر میں ایک خاص جگہ ہم نے یا ایک کمرہ ایسا بنایا ہوتا ہے جہاں پہ ہم اپنے مہمانوں کو بٹھاتے ہیں، جسے ہم انگلش میں ڈرائنگ روم کہتے ہیں، تو اسے اردو میں ہم بیٹھک کہتے ہیں۔ بیٹھک بیٹھنے کی جگہ کو کہا جاتا ہے۔ اب آپ نے اس عبارت کو دوبارہ بھی پڑھنا ہے۔ سوال نمبر 10 دیکھیں۔ دی ہوئی خالی جگہوں میں مناسب الفاظ لکھ کر اپنا تعارف مکمل کریں۔ تعارف کہتے ہیں اپنے بارے میں کچھ باتیں بتانا۔ تو یہاں آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے بارے میں کچھ باتیں بتانی ہیں۔ یہ جو خالی جگہ ہے یہاں پہ صحیح لفظ لگانا ہے اور جملہ مکمل کرنا ہے۔ میرا نام خالی جگہ ہے۔ آپ سب اپنا اپنا نام لکھیں گے یہاں پر، جیسے میں یہاں لکھ دیتی ہوں علی، این لام اور چھوٹی یہ علی، میرا نام علی ہے۔ آپ سب نے یہاں پر اپنا اپنا نام لکھنا ہے۔ لڑکیاں اپنا نام لکھیں گی اور لڑکے اپنا نام لکھیں گے۔ اب دوسرا دیکھیں، میرے ڈیش بہن بھائی ہیں۔ تو یہاں آپ لوگ لکھیں گے کہ آپ کے کتنی بہن اور بھائی ہیں۔ تو جیسے میری ایک بہن اور 2 بھائی ہیں، تو میں یہاں کیا لکھوں گی، 3 بہن بھائی ہیں۔ ایک بہن اور 2 بھائی ملا کر 3، تو یہاں 3 لکھوں گی۔ آپ بھی لکھیں، جتنے آپ کے بہن بھائی ہیں آپ اتنے لکھ لیں۔ 3 میرے 3 ہیں، تو میں یہاں پہ 3 لکھوں گی، تے یہ اور نون، 3۔ تیسرا جملہ کیا ہے، میرا پسندیدہ کھیل خالی جگہ ہے۔ آپ سب نے اپنا پسندیدہ کھیل لکھنا ہے۔ لڑکوں کا پسندیدہ کھیل کیا ہوتا ہے، کرکٹ ہوتا ہے۔ تو چلیں یہاں پہ ہم کرکٹ لکھ لیتے ہیں۔ ہم یہاں فٹ بال بھی لکھ سکتے ہیں، جو بھی آپ کو پسند ہے آپ وہ لکھ لیں۔ کاف رے، پھر کاف اور اس کے ساتھ ٹے کو ملائیں گے، کاف کا کش لگائیں گے، کرکٹ۔ میرا پسندیدہ کھیل کرکٹ ہے۔ میری عمر خالی جگہ سال ہے۔ آپ کی عمر کتنے سال ہے، 6 سال۔ تو آپ سب یہاں پہ لکھیں 6، چے 2 چشمی ہے اور پھر بڑی ہے لیٹی ہوئی لکیر پیچھے کی طرف، چے کے 3 نقطے، 6۔ میری عمر 6 سال ہے۔ میں جماعت خالی جگہ میں پڑھتا ہوں۔ آپ سب کون سی جماعت میں پڑھتے ہیں، اول جماعت میں پڑھتے ہیں یا پہلی جماعت میں پڑھتے ہیں؟ میں جماعت اول میں پڑھتا ہوں۔ لکھیے الف، ایک لائن، پھر واو لکھیں گے اور واو کے اوپر شد کی علامت جیسے میں ڈال رہی ہوں آپ بھی لکھ لیں، اور پھر آئے گا لام، اوپر سے نیچے ایک لائن، پھر ذرا سا گول کریں، پہلے نیچے اور پھر اوپر کی طرف۔ میں جماعت اول میں پڑھتا ہوں۔ آخری لائن ہے، میرا پسندیدہ رنگ خالی جگہ ہے۔ آپ کا پسندیدہ رنگ کیا ہے جو آپ کو پسند ہو؟ آپ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں پیلا، نیلا یا پھر کالا لکھ سکتے ہیں۔ میں یہاں لکھ رہی ہوں نیلا۔ نون، نون کی آدھی شکل، پھر یہ کا شوشہ، پھر لام، لام الف، لا، نقطے ڈالیں گے، نون کا یہ کے 2 نقطے۔ میرا پسندیدہ رنگ نیلا ہے۔ آپ بھی جملوں کو مکمل کر لیں اور دیکھیں آگے ایک ڈبہ سا بنا ہے، آپ یہاں اپنی تصویر بھی لگا سکتے ہیں۔ اب آپ نے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھنا ہے اور ساتھ ساتھ سمجھنے اور لکھنے کی کوشش کرنی ہے۔